اللہ نے قرآن میں کہا ملعونین اینما ثقفوا اخذوا وقتلوا تقتیلا سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا. اللہ قرآن میں کہتا ہے میرے حبیب ملعون اور گستاخ جہاں بھی ملے اس کا سر اتار دے. اور یہ سر اتارنا یا اللہ کب سے ہے؟ اب آیا یہ پہلے بھی تھا. اللہ کہتا ہے سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل, میں پہلے نبیوں کے بھی گستاخوں کے سر اترواتا رہا ہوں, گستاخ رسول کا سر اتارنا اللہ کہتا ہے سنت. رب کی سنت, غازی ممتاز قادری نے رب کی سنت ادا کی ہے.